بسم الله الرحمن الرحيم. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. کائنات کا خالق اور مالک صرف ایک اللہ ہے، تمام تر عبادات کا حقدار وہی خالق اور مالک ہے. آئیے اس اللہ کا تعارف حاصل کریں، اس کی ذات کو پہچانیں، اس کی صفات کو سنیں، اور پھر دیکھیں کہ اس اللہ کو چھوڑ کر کسی اور کی عبادت کیسے جائز ہو سکتی ہے. مالک بیان فرماتا ہے، اللہ لا الہ الا ہو، اللہ وہ ذات ہے، لا الہ کوئی الہ نہیں، الا ہو سوائے اس کے، معبود برحق جس کی سچی عبادت کی جائے وہ اللہ کی علاوہ اور کوئی نہیں. الحی القیوم، وہ زندہ بھی ہے پائندہ بھی ہے، باقی سب نے مر جانا ہے، باقی سب کے لیے فنا ہے، باقی سب کے لیے انتہا ہے، باقی سب کے لیے ختم ہونا ہے. اگر کوئی باقی رہنے والی ذات ہے ہمیشگی کسی کے لیے ہے تو عرش والے اللہ کے لیے. لا تأخذہ سنۃ ولا نوم، نہ اس کو اونگ آتی ہے نہ اس کو نیند آتی ہے. نیند کمزوری ہے، اونگ کمزوری ہے، اور اللہ وہ ذات ہے جو ہر طرح کی کمزوریوں سے پاک ہے. اللہ کے علاوہ جن کو الہ بنایا جاتا ہے، اللہ کے علاوہ جن کی عبادت کی جاتی ہے، اللہ کے علاوہ جن کو پوجا جاتا ہے، وہ انبیاء ہوں یا اولیاء ہوں، بزرگان دین ہوں یا رہبر ہوں، وہ سوتے بھی ہیں، انہیں اونگ بھی آتی ہے، وہ ان مجبوریوں میں مجبور ہے، لیکن اللہ وہ ذات ہے، نہ اس کو نیند آتی ہے نہ اس کو اونگ آتی ہے. اور
یہ الہ کی صفت ہے، یہ خالق و مالک کی صفت ہے کہ وہ نیند اونگ ان کمزوریوں سے پاک ہو، کسی کو کسی وقت تکلیف ہو سکتی ہے، کسی کو کسی وقت غم ہو سکتا ہے۔ الہ وہ ہوتا ہے جس کو پکارنے والے جب چاہے پکار لے، الہ وہ ہوتا ہے جس سے مانگنے والے جب چاہے مانگ لے، الہ وہ ہوتا ہے جس سے سوال کرنے والے جب چاہے سوال کر لے۔ وہ الہ نہیں جس سے کوئی پکارے، جس سے کوئی مانگے، جس سے کوئی سوال کرے تو اس کو جواب ملے کہ ابھی پیر صاحب کے سونے کا ٹائم ہے، ابھی چار مرید بیٹھے ہیں، آپ چلے جائیں، بعد میں آنا، یا لائن لگائیں۔ وہ الہ نہیں ہے۔ اگر اس کی عبادت کی جائے تو وہ طاغوت ہے۔ الہ وہ ہے ساری کائنات اکٹھی پکار لے، ہر زبان والا مختلف زبانوں میں پکار لے، بے زبان اپنے دل میں پکار لے۔ لا تأخذہ سنۃ ولا نوم، نہ اس کو اونگ آتی ہے نہ اس کو نیند آتی ہے۔ اسے جب بھی کوئی پکارنے والا پکارتا ہے وہ ہر کسی کی پکار کو سنتا بھی ہے، اس کو اس کی مانگ کے مطابق عطا بھی فرماتا ہے۔ اور وہ عطا کیوں نہ فرمائے، لہو ما فی السماوات و ما فی الارض، آسمان اور زمین کے اندر جو کچھ ہے اللہ کے اس کلام پہ غور کیجئے، قرآن حکیم کی ان آیات کو اپنے دل میں جگہ دیجئے۔ میرے اللہ کو چھوڑ کر قبروں پہ گرنے والوں، اللہ کو چھوڑ کر ڈھیریوں پہ سوالی بننے والوں، اللہ کے در سے منہ موڑ کر مردوں کے در پہ گرنے والوں، یہ سب انسان تھے، یہ سب منگتے تھے، یہ سب سوالی تھے، یہ سب فقیر تھے، یہ سب محتاج تھے، یہ سب اللہ کے در کے سوالی تھے۔ لہو ما فی السماوات و ما فی الارض، وہ ایک اللہ ہے، جو کچھ آسمانوں میں وہ بھی اللہ کا، جو کچھ زمینوں میں وہ بھی اللہ کا۔ من ذا الذی یشفع عنده الا باذنہ، کون ہے جو اللہ کے سامنے اس کی اجازت کے بغیر کسی کی سفارش کر سکے؟ اپنے ذہن کو صاف کر لیجئے شفاعت کے مسئلے پر۔ ابھی تو قوال قوالی کہتے ہوئے بہت کچھ کہتے ہیں۔ ایک قوال کہتا ہے، نہ میں کعبہ گیا، نہ سو سو طواف کیے، نہ میں نے رکوع کیے، نہ میں نے سجدے کیے، نہ میں نے نمازیں پڑھی، نہ میں نے تسبیحیں پھیری، لیکن بلے شاہ کو مرشد پکڑا، بلے شاہ نے مجھے خود جا کے بخشوا لینا۔ مکے گیا گل مکدی نہی، پاویں سو سو جمعے پڑھ آئیے، گل مکدی نہیں، پاویں سو سو جمعے پڑھ رہے۔ گنگا گیا گل مکدی نہیں، پاویں سو سو گوتے کھائیے، گیا گیا گل مکدی نہیں، پاویں سو سو پنڈ پڑ آئیے۔ بلے شاہ گل تائیوں مکدی جدو مینوں دلوں گوائیے، بلے شاہ گل تائیوں مکدی جدوں میں دلوں گوائے، نہ میں پوجا پاٹ جو کیتی تے نہ میں گنگا نہایا، نہ میں پنج نمازاں پڑھیاں تے نہ میں
نہ میں پنج نمازاں پڑھیاں نہ تسبہ کھڑکایا نہ میں تیہو روزے رکھے نہ میں چلا کمایا بلے شانو مرشد ملیا انہیں ایویں جا بخشایا بلے شانو مرشد ملیا میں نے کیا کہ پیر ایسا ڈھونڈو بابے بلے شاہ جیسا، جب ایسا پیر مل جائے نمازوں کی ضرورت ختم، حج کی ضرورت ختم، طواف کی ضرورت ختم، روزوں کی ضرورت ختم، ذکر اذکار کی ضرورت ختم، پیر اتنا تکڑا ہے انہیں آپ جا کے بخشوا لینا ہے۔ اور قرآن سوال کرتا ہے من ذا الذی یشفع عنده الا باذنہ، کوئی ہے مائی کا لال، کوئی ہے دنیا میں ایسا جو اللہ کے سامنے کسی کی سفارش کر دے اللہ کی اجازت کے بغیر؟ انبیاء ہو یا اولیاء، بزرگان دین ہو یا رہبر قوم ہو، یاد کر لیجئے اللہ کی اجازت ہوگی سفارش کے لیے ان کی زبان کھلے گی، اور کھلے گی بھی ان کے لیے جن کے لیے اللہ پسند کرے گا۔ ساری کائنات کے ولی، ساری کائنات کے پیر، ساری کائنات کے بزرگ، ساری کائنات کے بابے ایک طرف ہو، امام کائنات، امام الانبیاء محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک طرف ہو، پوری کائنات ان کا پلڑا ہلکا رہے گا، امام کائنات محمد کریم کا پلڑا بھاری رہے گا صلی اللہ علیہ وسلم۔ نبی کیا بیان فرماتے ہیں؟ میں جاؤں گا اللہ کی سبیل، اللہ کے عرش کے پائے کو پکڑوں گا، اپنے ماتھے کو زمین پہ رکھوں گا، اللہ کی وہ حمد و ثنا کروں گا جو آج مجھے نہیں آتی، اس وقت اللہ مجھ پہ القا کرے گا۔ اتنا لمبا سجدہ، اتنا لمبا سجدہ کہ جب تک اللہ سر اٹھانے کی اجازت نہیں دے گا میں سر بھی نہیں اٹھاؤں گا۔ اللہ کہے گا ارفع رأسک یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ یہ تصور اسلام کا تصور نہیں ہے۔ پیر پکڑ لیا، بابا پکڑ لیا، شیخ پکڑ لیا، مرشد پکڑ لیا، معاملہ ختم ہو گیا۔ اللہ کے نبی فرماتے ہیں یاد کر لیجئے، جس کو اس کے عملوں نے پیچھے کر دیا اس کا حسب و نسب اسے آگے نہیں کر سکتا۔ اگر اس کے عمل کا ترازو ہلکا ہوا، وہ اس لیے جنت میں جانے والوں کی لسٹ میں پہلے نمبر پہ نہیں جا سکتا کہ یہ شاہ صاحب ہیں، یہ پیر صاحب ہیں، یہ اعلی حضرت ہیں، یہ قریشی نسل ہے، یہ سادات کے بزرگ ہیں، وہاں تو عمل تلیں گے۔ من ذا الذی یشفع عندہ الا باذنہ، کوئی ہے ایسا جو اللہ کے اذن کے بغیر، اس کی اجازت کے بغیر اللہ کے سامنے کسی کے لیے سفارش کر دے؟ یعلم ما بین ایدیہم وما خلفہم، وہ اللہ ہے جو اگلی اور پچھلی ہر بات کو جانتا ہے۔ اللہ کے علاوہ باقی سب محدود علم رکھتے ہیں، اللہ بتا دے تو پتہ لگتا ہے، لیکن ما کان وما یکون، جو ہونا ہے، جو ہو چکا ہے، جو قیامت تک ہوگا، جو قیامت کے بعد ہوگا، اس کا علم صرف ایک اللہ کو ہے۔ وَلَا يُحِيطُونَ بِشَيْءٍ مِّنْ عِلْمِهِ إِلَّا بِمَا شَاءَ، دنیا والے اس کے علم کا احاطہ نہیں کر سکتے، ہاں جتنا وہ چاہے اپنے نبیوں کو وحی کر کے بتا دے، نبیوں کو پتہ لگ جاتا ہے۔ اور اللہ اگر وحی کو روک لے، امام الانبیاء، امام کائنات محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہودیوں کے سوال کے جواب میں کہتے ہیں کل جواب دوں گا۔ دن بے دن گزر گئے، یہودیوں نے مذاق اڑا، یہ نبی ہے، کل جواب دینے کا وعدہ کیا تھا، جواب کیوں نہیں دے رہے؟ اور امام الانبیاء علیہ السلام اپنی زبان مبارک سے یہ کہنا بھول گئے کہ انشاءاللہ
اللہ چاہے گا تو کل جواب دوں گا، اور اگر اللہ نہیں چاہے گا تو محمد کریم جواب نہیں دے سکے۔